शानदाना गुलजार साहबा हमारे साथ मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम शानदाना गुलजार साहबा। अस्सलाम वालेकुम जी। शानदाना गुलजार साहबा, मामला जो पिछले दिनों आपने देखा कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, पहले भी खबरें आ रही थी लेकिन बाकायदा तौर पर जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आज ख्वाजा आसिफ साहब भी बोले, उससे पहले अलीमा खान साहिबा की एक ऑडियो भी आई थी जो जलसा मनसूख हुआ, और अब उसके बाद कई मौक़ों पे ये बात होने लगी, जो फोरेंसिक मैसेजेस, व्हाट्सएप मैसेजेस, बुशरा बीबी, अलीमा खान, रऊफ़ हसन साहब, अब ये सारे मामला का इमरान खान साहब ने नोटिस ले लिया है। इत्तलात आज की जो है अहम तरीन और ताज़ा तरीन खबर कि अलीमा खान साहिबा भी इमरान खान को रिहा कराने के लिए अब सरगर्म अमल है। पेशावर गई थी, आप उनके साथ थी, क्या एजेंडा क्या था और क्या उसकी तफसीलात है, क्या हुआ, किस किस से मिली? बहुत शुक्रिया नादिया, ये काफ़ी सारे सवाल थे। मैं आपके आखिरी सवाल से शुरू करती हूँ, अगर भूल जाए तो प्लीज़ रिमाइंड करा दीजिएगा। अलीमा खान साहिबा मैं करा दूँ। थैंक यू। उनका जो प्रोजेक्ट है प्रिजनर रिहेबिलिटेशन, 9 मई के बाद से जो हमारे बेगुनाह कैदी, कुछ तो मार दिए गए ज़िले-शाह टाइप लोग, अल्लाह उसको बख्शे, फिर इस तरह बहुत सारे लोग हैं जो शहीद हो गए, बहुत सारे लोग थे जिनकी टांगें कट गई, उनकी आंखें चली गई। तो जो शहीद थे उनकी बेवाएँ थीं, जो माजूर हो गए, जो अपाहज हो गए, जो बोलने से रह गए, नौकरी से रह गए, तो उन सब के लिए एक प्रोजेक्ट डिफरेंट हेड्स नीचे हो रहा था। अली अमीन जब सीएम बने तो उन्होंने कुछ लोगों के साथ मदद की, उन्होंने अपनी ऑब्वियसली पॉकेट से की, इसी तरह और बहुत सारे लोगों ने की। जब ये लोग शहीद हुए थे पिछले साल, 25 बच्चों की एफआईआर कट पाई थी, बाकियों की हम नहीं काट पाए थे क्योंकि फैमिलीज को थ्रेट होता था। माशाल्लाह ये इनकी तरफ से पीडीएम पार्ट 1, 2 प्लस अंडरटेक गवर्नमेंट। उसके सिलसिले में एक रिहेबिलिटेशन ग्रुप है जिसमें सारे प्रिजनर्स को किसी न किसी तरीके से रिहेबिलिटेट किया जाता है, बच्चों को स्कूल भेजा जाता है, बेवाओं को स्टाइपेंड दिया जा रहा है कि वो लोग क्या करेंगे। एक सब इतने बड़े बड़े ख़ानदानों का एक वारिस था, चलो आलिया हमजा हो गई, मैं हो गई, खतीजा शाह, डॉक्टर यास्मीन, शुक्र है हमारा कोई आगे पीछे तो है, ये तो बहुत बेचारे लोग थे। तो उस सिलसिले में वो आई थी पेशावर के प्रिजनर से मिलने, उनसे बात करने, उनको दिलासा देने कि ये हकीकी आज़ादी की जंग है, ये इमरान खान की जंग नहीं है, और ये जंग चलती रहेगी जब तक हमारा पाकिस्तान हमें वापस नहीं मिलता बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के हाथों में से। तो ये मौजूद था, इसमें खतीजा शाह भी आई थी, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हैं। हमारे ग्रुप में एमपीए शहाब है जिनको कोशिश की पंजाब पुलिस ने पकड़ने की, तरनौल में पकड़ा भी, उन पे एटीसी का केस भी कर दिया। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो खुद जेलों से सर्वाइव करके आए हुए हैं। तो हम सब यही कोशिश कर रहे हैं, ये ग्रुप, कि हमारे अलावा जो लोग जेल से निकले हैं उनकी मदद हो जाए। अच्छा, अब चले, आप ये कह रही हैं कि अलीमा खान साहिबा सिर्फ रिहेबिलिटेट वाला जो एक फैक्टर है उसके लिए आई थी, या को ज्वाइन करने या उसके विजिट के लिए, अदरवाइज ना उन्होंने कारकुनों से मुलाकात की, ना उन्होंने किसी तहरीक का ऐलान किया खान साहब की रिहाई के लिए कि वो खुद एक्टिव रोल प्ले करेंगे? नहीं, पेशावर में तो उन्होंने सिर्फ ये बात की कि ये सारे पाकिस्तान के मुजाहिद हैं, हम किसी सियासी पार्टी के मुजाहिद नहीं हैं, हम इमरान खान के और वतन के मुजाहिद हैं। पार्टी शार्टी कोई चीज़ मानी नहीं रखती है, इस वक्त पाकिस्तान सिर्फ मानी रखता है। तो उन्होंने बहुत लोगों को इंस्पायर किया, उनकी तकलीफ। देखिए, मैं शानदाना साहबा माजरत, मैं आपसे जो पूछना चाह रही हूँ मैं उसको रिफ्रेस करती हूँ। अलीमा, जब जलसा कैंसिल होता है तो अलीमा खान साहबा कहती हैं कि ये लोग इनको, इमरान खान को बाहर निकालने में संजीदा ही नहीं है। उससे पहले अलीमा खान साहबा एक बयान देती हैं कि अपनी गेमें बंद करें, इमरान खान को निकालने के लिए फोकस्ड हो। तो ये तो उनके जो कंसर्न हैं, ये तो टाइम टू टाइम मीडिया पे आ रहे हैं। बिल्कुल जी, वो तो उन्होंने, देखिए अगर आपको याद है, जेल के बाहर भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान की बहन हूँ, होना करना पड़ा तो मैं अकेली भी, हम तीनों बहनें निकल आएंगी। लेकिन उन्होंने ये कहा कि 8 सितंबर को कोई भी अगर हमें पीटीआई वालों को, एमएनएस को, एमपीएस को, सेनेटर्स को, वर्कर्स को, कंट्रीब्यूटर्स, जो भी हमारे लोग ऑर्गेनाइजर्स हैं, कि अगर किसी का भी फरमान आए कि इमरान खान कह रहा है कि जलसा ना हो, तो आपने इस पर यकीन नहीं करना। अब ये अलीमा खान साहिबा ने बताया है, खान साहब की बहनें हैं, हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं, हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। तो नेचुरली 8 सितंबर को अब सारा पाकिस्तान निकलेगा। अब जो भी होगा, नेचुरली वो गुस्से में थी, वो चाहती थी कि 22 सितंबर का जलसा होता, वो बहन है, वो तो चाहेगी कि भाई जितना जल्दी निकले, और नेचुरली उनको पार्टी पोजीशन होल्डर्स पे गुस्सा भी आएगा। मैं उनकी जगह होती, मेरी भी यही फीलिंग्स होती कि मेरे भाई को बेगुनाह 1 साल से रखा हुआ है, बाकी सारे लोग डिफरेंट पोजीशंस पे आ गए हैं, इलेक्शंस हो गए हैं, जो लोग पोजीशंस में, जो लोग 1 साल से गायब भी थे, 9 मई के बाद जो लोग अंडरग्राउंड चले गए थे, उनको भी पोजीशन होल्डर्स बना दिया गया। लेकिन जिस आदमी का नाम है, जिसकी ये पार्टी है, उसके लिए ज्यादा कुर्बानी देनी चाहिए, ज्यादा करना चाहिए, और उनकी बात बिल्कुल सही है, हम उनके साथ खड़े हैं उनकी इन बात पे।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بھی یہی جذبات ہیں مورولس. مجھے آپ بتا دیا کوئی عمران خان کا ووٹر ہوگا, عمران خان کا ورکر ہوگا, عمران خان کے اچھے دن دیکھیں گے, عمران خان کا نمک کھایا ہوگا, عمران خان کی تلقین سنی ہوگی پاکستان کے لیے, اور وہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا. یہ ہو سکتا ہے. تو یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے حلیمہ خان صاحبہ کے تحفظات ہیں لیڈرشپ کو لے کر, کچھ تو آپ کے بھی ہوئے نا پھر. نہیں دیکھیں, میں لیڈرشپ کا حصہ ہی نہیں ہوں, میں ایک ریگولر ایم این اے ہوں. میں اپنا حلقہ الحمدللہ چلا رہی ہوں, تھینکس ٹو فیڈرل گورنمنٹ. چور آ کے بیٹھ گئے ہیں, 1 روپیہ نہیں دے رہے کے پی کو. مجھے میرے حلقے کا ابھی تک 1 روپیہ فنڈ نہیں ملا. ہم این جی او سے جا کے بھی کے مانگ کے کام کر رہے ہیں. نہ میں کور کمیٹی میں ہوں, نہ پولیٹیکل کمیٹی میں. خان کی ایک ورکر ہوں, نہ میرا کسی سے اتحاد ہے, نہ میرا کسی سے مسئلہ ہے. مجھے خان کو جیل سے نکالنا ہے, یہ میرا فوکس ہے. اور یاد رکھیں نادیہ, ہم ایک ایسے قیامت سے گزر رہے ہیں کہ اگر میں بکرا بن جاؤں اور میں یہ انتظار کروں کہ کوئی مجھے کہے گا کہ عمران خان کے نکلو, وہ نہیں ہو سکتا. میں ہر ٹی وی شو میں ہوتی ہوں, میں ہر سوشل میڈیا کے ایونٹ پہ ہوتی ہوں, میں سڑکوں پہ ہوتی ہوں, میں تھانوں میں ہوتی ہوں, میں عدالتیں میں ہوتی ہوں. میں نے خود اپنے خان سے, اپنے وطن سے وفاداری کرنی ہے. مجھے کسی کا اشارہ نہیں چاہیے ہوگا. لیڈرشپ اپنی جگہ, ان کی اچھا بالکل ٹھیک ہے, آپ کو تو یہ اشارہ نہیں چاہیے, لیکن وہ ٹھیک ہے آپ کو وہ اشارہ نہیں چاہیے, لیکن وہ کون سا اشارہ تھا جس کی وجہ سے آپ کا جلسہ ملتوی ہوا 22 اگست کا؟ جو ہمیں بتایا ہے انہوں نے, سواتی صاحب نے, کہ ان کو کہا گیا صبح 2 یا 3 بجے کہ کوئی عجیب سا خطرہ لاحق ہو گیا ہے ہمارے لوگوں کو. یعنی ایک اور جھوٹا 9 مئی پلان کیا جا رہا ہے. کوئی نہ کوئی شیطان آئے گا, جس طرح بنو صالحہ میں ہوا. یہ آئی ڈونٹ نو. اور کوئی نہ کوئی انفارمیشن ان کو ملی ہوگی, اور کہ جس طرح شیاطین نے بنو میں فائرنگ کی تھی ہمارے بچوں پہ, تو اسی طرح کوئی گندے لوگ آئیں گے پی ٹی آئی کا دوپٹہ پہن کے, پی ٹی آئی کا رومال پہن کے, پی ٹی آئی کی ٹوپی پہن کے, پی ٹی آئی والوں پہ اور پولیس والوں پہ فائرنگ کریں گے. کیونکہ یہ تو پرانے پہنتے ہیں رانا ثنا اینڈ کمپنی کے. تو اس وجہ سے انہوں نے خان کو پھر یہ میسج بھجوایا کہ سر یہ ایشو ہے, آگے جیسا کریں کہ نہ کریں. اور خان صاحب کبھی بھی نہیں, لیکن عاظم سواتی نے کس کیپیسٹی میں بھجوایا سر؟ نہ ایک سیکنڈ, شاہنامہ صاحب, عاظم سواتی نے کس کیپیسٹی میں بھجوایا؟ نہ وہ تو ان کو تو ملاقاتیں نہیں کرنے دیتے تھے, وہ تو نام بھی ہوتا تھا تو ان کو اندر نہیں جانے دیتے تھے. اب صبح 7 بجے عاظم سواتی کیسے اندر چلے گئے؟ نادیہ دیکھیں, مجھے یہ نہیں پتا. خان صاحب کو یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ کرنل ہے جو سنبھال رہا ہوتا ہے اڈیالے کو, ٹھیک ہے, تو یہی ہو سکتا ہے کہ کرنل والے لوگوں نے میسج بھیجا اعظم سواتی کو. مجھے تو نہیں پتا, میں تو گیس ورک سے آپ کو بتا رہی ہوں. اور جہاں تک نہ گھسنے کی بات ہے, آپ بالکل سچ کہہ رہی ہیں. میرے پاس ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں, اور جیل سپرنٹینڈنٹ مجھے خان سے 1 مہینے سے نہیں ملنے دے رہا. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, یہ انہی کو ملنے دیتے ہیں جن کی اپنی مرضی ان کی ہوتی ہے. تو آپ کا بات یہاں تک تو صحیح ہے کہ جن لوگوں نے اعظم سواتی تک میسج بھجوایا, انہوں نے ہی پھر انشور کیا کہ اعظم سواتی خان صاحب کو وارننگ دے. اور نیچرلی پی ٹی آئی والے خود پہ تو بم نہیں پھینکیں گے نا, تو یا پی ڈی ایم والے ہوں گے, ایم کیو ایم والے ہوں گے, کوئی ان میں سے ایک ہی ہوگا نا. کون شیطانی چاہتا ہے؟ نواز شریف چاہتا ہے اس کی حکومت شہباز شریف کی بڑھے آگے. یہ پلاسٹک والی رانی کہتی ہے اس کی حکومت آگے بڑھی ہے, باقی چور کہتے ہیں ہماری حکومت آگے بڑھے. ہمیں کیا فائدہ اس حکومت کے آگے جانے سے؟ یہ لوگ شیطانی کریں گے, دوسرا نہیں کریں گے تو نقصان ہوگا. تحریک انصاف کے اپنے اندر جو اختلافات ہیں, اور پھر جس انفارمیشن سیل کا بھی انکشاف کر دیا گیا ہے ہمارے انفارمیشن منسٹر نے, لیکن عمران خان صاحب نے نوٹس لیا, عارف علوی صاحب کی سربراہی میں اس کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. کیا ٹاسک ملا ہے عارف علوی صاحب کو کہ پارٹی کو بنا کے رکھیں, سنبھال کے رکھیں, متحد رکھیں؟ دیکھیں آپ کس کی بات کر رہی ہیں انفارمیشن منسٹر کا, معذرت سے مجھے پتہ نہیں کس کی بات کر رہی ہیں, لیکن ڈس انفو منسٹر آپ ان کو کہہ دیں تو بہتر ہوگا, کیونکہ ماشاءاللہ یہ لوگ اپنے گھڑیوں کا پہلے حساب کتاب کر لینا تو پھر ہم بات کریں گے. اور جو فارم 47 پہ آتا ہے وہ تو منسٹر ہو ہی نہیں سکتا, وہ تو قرآن پہ جھوٹ بول کے آیا ہے, اس کی بات کا کیا وزن ہوگا؟ وہ تو اس نے اسمبلی میں لا الہ الا اللہ کے نیچے جھوٹا حلف اٹھایا کہ میں الیکشن جیت کے آیا ہوں, میں ہوں. تو ان کی کیا بات, ان کی کیا وقت. اور رہی عارف علوی صاحب کی بات, عارف علوی صاحب ہمارے سینئر ہیں, بہت عزت دار ہے, بہت پریشر برداشت کیے, بہت تکلیف برداشت کیے, وطن کے ساتھ نہیں چھوڑا. بالکل جس طرح ریحانہ ڈار صاحب ہیں, ڈاکٹر یاسمین راشد ہے, عمر چیمہ ہے, یہ وہ کچھ لوگ ہیں ہماری پارٹی میں جن کو ہم سب نعوذ باللہ اگر اجازت ہوتی ہمارے دین میں تو ہم ان کے سامنے بیٹھ کے ان کو اپنے لیڈرز بناتے, اپنے دینی لیڈرز بناتے اگر اسلام میں اجازت ہوتی. ہم تو وہابی, ہم تو رسول اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو مانتے بھی نہیں. سو یہ بہت اچھے لوگ ہیں, انہوں نے وہ قربانیاں ملک کے لیے دی ہیں, وہ قربانیاں دی ہیں پاکستان کے لیے, پی ٹی آئی کے لیے, کہ ان کو کوئی گنتی نہیں ہے. عارف علوی صاحب نے کیا قربانی دی ہے آپ کو نہیں پتا؟ وہ تو صدر بنے رہے. بس چلے کسی اور دن سے بات کریں گے انشاءاللہ. میں علوی صاحب سے اجازت مانگوں گی, پھر آپ سے بات کروں گی جو باقیوں کے بچوں کے ساتھ ہوا ہے. چلیں ٹھیک ہے, ابھی مجھے بتائیں جی
ان کو ٹاسک کیا دیا گیا ہے؟ نہیں میں تو آپ سے اسی لیے تو پوچھ رہی تھی، مجھے بتائیں نا کہ عارف قوم کو بتائیں کہ عارف الوی صاحب کے ساتھ کیا برا ہوا، کیا نقصان ہوا، کیا قربانی دی انہوں نے؟ مجھے بتائیں ڈاکٹر یاسمین کے ساتھ کیا ہوا، میرے ساتھ کیا ہوا، میاں نہیں عباس فاروق عارف کے الوی ساتھ کیا صاحب، ہوا۔ ڈاکٹر عارف الوی کی بات کر رہی ہوں۔ وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے، اور جس قسم کی تکلیف، میں اتنا آپ کو بتا دوں، جس قسم کی تکلیف انہوں نے برداشت کی ہے اپنے فیملی کی طرف سے، اپنے بچوں کی طرف سے، جس قسم کے تھریٹس تھے ان کو، آپ سوچ نہیں سکتی۔ انشاءاللہ وہ دن بھی آئے گے جب کھل کے وہ سب خود آپ کو بتائیں گے، لیکن جو قربانیاں عارف الوی صاحب نے دی ہے وہ کوئی گن بھی نہیں سکتا۔